सबका बैटरी डाउन हो गया ना। अरे मैं कितना दूर से आया हूँ, आपके लिए आया हूँ। आप मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग टायर्ड हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं फ्रेश हो गया। ऐसे नहीं यार, रसूलुल्लाह के जब रसूलुल्लाह की मजलिस में आते हैं ना, एनी टाइम ना फ्रेश रहना चाहिए, पूरा बैटरी बैकअप 100% रहना चाहिए। रसूलुल्लाह का नाम ले रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माशाल्लाह अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, बोलो आमीन। वो जज्बा रहना चाहिए मजलिस में आने से, ऐसे नहीं अपने दोनों हाथों को लहराते हुए पड़ेगा, नारे रिसालत रसूलुल्लाह का नाम आने से एनर्जी आना चाहिए, दोनों हाथों को लहराते लहराते शुरू से गए बस इस उम्मत का नारा या रसूलुल्लाह, बड़ी तहकीक से हमने पुकारा या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह या रसूलुल्लाह अली फरमाते हैं जब हम नबी के साथ चलते थे, अली फरमाते हैं जब हम नबी के साथ चलते थे, अली फरमाते हैं जब हम नबी के साथ चलते थे, पहाड़ों पत्थरों ने पुकारा रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह यमामा जंग के वक्त काफिर भी नारे तकबीर बोलते थे, काफिर भी तकबीर पढ़ते थे, सहाबा भी तकबीर पढ़ते थे। अब इसमें डिफरेंस कैसे आता है तो देखिए शायर फरमाते हैं उस वक्त डिफरेंस कैसे आया था। यमामा जंग जमे कुफार भी तकबीर पढ़ते थे, यमामा जंग जमे कुफार तकबीर पढ़ते थे, फर्क काफिर और मोमिन में था। नारा रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ مبارک آمد مرحبا مبارک آمد مرحبا زور سے بولو مرحبا چھوڑو مرحبا مرحبا پر ابا پر ابا پر ابا آشک تشریف لاتے ہیں سنا گنا آپ آشک تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا رسول اللہ
رسول اللہ یا رسول اللہ سب قریب آئیں گے کوئی بھی روڈ پہ کہیں نہیں کھڑے گا سب مجلس میں آئیں گے انشاءاللہ وہیں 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 ٹھہرے وہیں ٹھہرے ابھی یہ کلام میں اور پڑھوں گا انشاءاللہ یہی کلام میں پڑھوں گا ماشاءاللہ ایسی جوش کے ساتھ پڑھیں گے پڑھیں گے نا بہت دیر سے بیٹھ رہے ہیں ہے نا سب بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں نا ماشاءاللہ ابھی تھوڑا فریش ہو کے ماشاءاللہ سب کھڑے ہو کے اسی کلام کو میں کنٹینیو کرتا ہوں شروع سے گئے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ شروع سے گئے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ بولو یا رسول سب مل کر بولو اور اونچا بولو حضور کی آمد پر نور کی آمد تو بس ایک ہی تو نگے اب تو بس ایک ہی تو نگے کہ مدینہ دیکھو میرے مالا اب تو بس I'm
پہ مدینے میں ہمیں یہ مدینہ جانے والا جاؤ جاؤ کی امان اللہ مدینہ جانے والا جاؤ جاؤ کی امان اللہ نبی تو اپنے نبی لگ جائے گا بستر مدینے میں تو بس سب کو بلانا یا رسول سب کو بلانا یا رسول ہم کو بلانا یا رسول کو بلانا میرے مولا میری آنکھیں مجھے واپس کر دے Yeah.
رسول الله يا حبيب الله محمود رسول الله يا حبيب الله محمود رسول الله يا حبيب الله یا حبیب اللہ کیا کہیں گے میں کہوں گا محمود رسول اللہ آپ کو کہنا ہے صرف زبان سے نہیں دونوں ہاتھوں بلند کر کے پڑھیں گے محمود رسول اللہ حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ محمود رسول اللہ یا حبیب اللہ رسول اللہ نعرہ یا
رسول الله يا رسول الله گنبد کے سائے میں گھر چاہیے آل البدر
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماشاءاللہ اللہ اس محفل کو قبول فرمائے, حضور پاک کے صدقے میں اللہ اس محفل کو قبول فرمائے. ماشاءاللہ ہمارے آصف بھائی ہیں, ہم لوگ جو ہے بس میں یہاں پہ پہنچا ہوں, میرا پاسبل ہی نہیں تھا یہاں پہ آنے کا, کیونکہ میں تھا وہ بنگلہ دیش کے بارڈر میں جو ہے وہاں سے آ رہے ہیں, تو میں آصف بھائی مجھے فون کیے تھے اس محفل کے لیے, تو میں ان کو منع نہیں کر پایا تھا, تو بس محبت جو ہے کھینچ لائی ہے.